12 ربیع الاول کے جلسوں اور جلوس کی تیاریاں بھدوہی میں شروع ہو گیا ہے۔ ہمیشہ سے امن و امان کا گواہ رہا ہے۔ شہر میں تمام پر تمام مذہب کے لوگ مل کر اچھے ماحول میں پرو مناتے ہیں اور ایک دوسرے کا بھی سڑکوں پر نکل کے استقبال کرتے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح جلوس اور جلسے میں ضلع پولیس کو سہیوگ رہتا ہے۔ آج 10 ربیع الاول 26 ستمبر کو ننھے منے بچوں نے ہاتھ میں جھنڈا لیے بہت خوبصورتی کے ساتھ اپنے پیارے پیارے گلاب جیسے ہوتھوں سے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے ہوئے گلی محلے اور شہر میں پیار کا پیغام امن و امان کا پیغام پھیلاتے ہوئے سب کے غم خار کیوں آج چھوڑ کس لا إله إلا الله.